پاکستان کی مادری زبانوں کا ادبی میلہ، کامیابی کے 5 سال، ملک بھر کی 15 سے زائد زبانوں کے ادیبوں، شاعروں، فنکاروں اور ثقافتی کارکنوں سے ملنے، مادری زبانوں کے ادب اور ثقافت سے آشنائی، پاکستان کی کئی زبانوں کے ادب اور کتابوں سے واقفیت، اور پاکستان کی لسانی اور ثقافتی ہم آہنگی اور رنگا رنگی کو قریب سے دیکھنے کا منفرد موقع۔ مادری زبانوں کی شاعری، افسانے، ناول، لوک ادب اور دیگر موضوعات پر نئے مباحثے، نئی کتب کی رونمائی، بچوں کے لیے سائنسی اور ادبی تقریبات، مادری زبانوں کی کتابوں کے سٹالز، موبائل لائبریری، کھانے پینے کے سٹالز۔ یہ پروگرام پاکستان کے پہلے ویب براڈ کاسٹ نیٹورک الیکٹرانک ڈائری پر براہ راست دکھایا جائے گا۔ افتتاحی تقریب جمعہ 21 فروری 2020 شام 5 بجے، اختتامی تقریب اور مادری زبانوں کی محفل موسیقی اتوار 23 فروری 2020 شام 6 بجے، بمقام پاکستان نیشنل کاؤنسل آف دی آرٹس، نیشنل آرٹ گیلری، اسلام آباد۔ پاکستان کی مادری زبانوں کا ادبی میلہ زیر اہتمام انڈس کلچرل فورم۔